کہتے ہیں ہمارے یہاں ایک بات مشہور ہے کہ حضور نے اپنی قبر مبارک سے ہاتھ نکالا. آپ کیا مشہور ہوگی لیکن مکہ مدینے کے اندر کسی مستند کتاب میں اس کا حوالہ نہیں ہے. بعض لوگ کہتے ہیں بزرگ تھے لیکن حقیقت نہیں ہے. دیکھیں نا بزرگ میں ایک بات کو اللہ نے جو عقل دیا ہے یہ استعمال کرنے کے لیے دیا. عقل استعمال کرو تو بڑھتی ہے کم نہیں ہوتی. اگر حضور اپنی بیوی عائشہ کے لیے قبر سے ہاتھ نہیں نکالتے, اگر حضور پہ صلاۃ و سلام پڑھنے کے لیے ابو بکر آتے تھے تو ہاتھ نہیں نکالا, عمر آتے تھے ہاتھ نہیں نکالا, صحابہ آتے تو ایک بزرگ کے لیے کیسے ہاتھ نکالا؟ خیال ہے, تصور ہے, بلکہ اس کو یوں سمجھیں کہ علماء نے لکھا ہے کہ دیکھو نا زنان مصر جو ہیں وہ بھی عشق یوسف میں آ کے ہاتھ کاٹ بیٹھی نا, تو اس سطر میں اس نشے میں ہاتھ کاٹ بیٹھی. جو اللہ کے عشق میں ہوتے ہیں ان کے نشہ بھی ہوتا ہے, ان سے بھی کوئی بات ہو جائے تو ان پر اعتراض نہ کیا ہے. انہوں نے کہا وہ بھی تو ایک نشے میں مبتلا ہے نا, حضور کے عشق میں, اللہ کے عشق میں, انبیاء کے عشق میں, تو اس عشق میں انہوں نے بھی کوئی بات کہی ہوگی. تو یہ اصل میں یہ بزرگوں کی باتیں ہیں, یہ شریعت کی باتیں نہیں ہیں. قول صوفیہ در شریعت حجت نیست. اذان کی آواز کمرے میں آتی ہے, سنتے بھی ہیں, سوتے رہتے ہیں, پھر نماز مقروع وقت پر, اللہ ہدایت دے اور کیا کریں. بالکل ایسی نوکری پر لعنت بھیجے جیسے نماز کے لیے جائیں. میت کے لیے خیرات جائز ہے؟ بالکل جائز ہے. کیوں جائز ہے؟ یہ تو ہم کہتے ہیں کہ جو تم نے تیسرے دن کے کل شریف اور جمعرات شریف بنا رکھی ہیں یہ بھی درد ہے. سارا سال خیرات دو, میت کے نام پہ مدرسہ بنا دو, مسجد بنا دو, کمرے بنا دو تاکہ اس کو ثواب پہنچتا رہے. لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. کسی بھی مال کے لیے شفا کی نیت سے بھی پڑھ سکتے ہیں. میرا بھائی اسم آدم ہے, اسم آدم پڑھ کے اذا دعی بہ استجاب. حضور نے فرمایا جو دعا مانگی جائے قبول ہوتی ہے. جو مانگو میرا شوہر کویت میں رہتا ہے, 9 سال کا بچہ ہے, کیا میں 2 عورتوں اور نند اور بچے کے ساتھ عمرے پر آ سکتی ہوں؟ ہاں جی آ سکتی, مجبور ہوں. لیکن میری بیٹی ایسے شوہر کا کوئی فائدہ مجھے بتاؤ کہ وہ 9 سال سے کویت میں رہتا ہو, تم 9 سال سے پاکستان میں رہتی, اچھی میاں بیوی ہو, جب وہ آپ کے حقوق زوجیت کی ادا نہیں کرتا ہے تو آپ کھلو لیں جان چھوڑا ہے. صرف نام کی بیوی بن کے کیوں رہتی ہو تم؟ پلاسٹک سرجری کرنا صحیح ہے, اگر پلاسٹک سرجری کوئی عیب ہے, کسی کا ہونٹ کٹ گیا, کسی کا ناک کٹ گیا, اب عیب کو چھپانے کے لیے پلاسٹک سرجری کرائے وہ تو جائز ہے, لیکن اپنے بڑھاپے کو چھپانے کے لیے کرائے کہ 90 سال کی لڑکی ہو, 80 سال کی لڑکی ہو, 40 کی نظر آئے, وہ تو ناجائز ہے, وہ تو دھوکہ ہے, وہ تو فریب ہے. ایک ہے عیب, عیب ٹھیک کراؤ. کبھی دانت باہر نکلا ہوتا ہے, کبھی آدمی اللہ نہ کرے ہونٹ کٹ جاتے ہیں, تو اس کو ٹھیک کرا سکتے ہیں. میرے ایک عزیز کا انتقال ہو کے اللہ مغفرت فرمائے, اگر ہم نے احرام کے اصحاب میں غسل خانے میں صابن سے ہاتھ دھو لیے, 2-4 ریال خیرات کر دیں, میں نے عمرے کی حالت میں حضرت اسود کو چوما ہے, ٹھیک ہے کوئی بات نہیں. وہ تو یعنی یہ ہے کہ اگر خوشبو لگی ہو, نظر آ رہی ہو تو نہ چوموں, یہ تو نہیں کہ بالکل چومو ہی نہیں. ہر نماز کے بعد متعدد جنازے ہوتے ہیں, بالغ بڑے,
جو امام کی نیت وہی تمہاری نیت ہے، باقی جو دعا ہے وہ سب کے لیے ہے. اللہم کل حینا میتنا شاہدنا غائبنا صغیرنا کبیرنا ذکرنا، سب کے لیے. واجب اگر عمرے میں چھوٹ جائے تو پھر دم دینا پڑتا ہے. دو عمرے کے وقت بال کٹوائے، تیسرے عمرے کے وقت ٹک لگوایا، دم پڑ گئی. چاہے 100 عمرہ کرو، بال کٹوانے پڑیں گے. کہتے ہیں جی اکثر لوگ آپ کو خیر محمد کے نام سے یاد کرتے ہیں. خیر محمد میرے والد کا نام ہے. میرا نام تو محمد مکی ہے، میرے والد کا نام جو ہے وہ خیر محمد ہے. اصل میں چونکہ سعودی گورنمنٹ جو ہے نا، یہ چار نام رکھنا ضروری سمجھتی ہے. کمپیوٹر میں ہیں ہی چار خانے، وہ چار نہ رکھے جائیں تو پھر وہ کمپیوٹر کام نہیں کرتا. تو اس لیے انہوں نے ایسا کیا کہ میرا نام جو تھا نا کاجی محمد مکی، اس دو میں سے ایک چن لیں، یا مکی نام رکھو یا محمد کا. مکی چھوڑ دو، میں حضور کا نام کیسے لا سکتا ہوں. تو میرے نام سے محمد، خیر محمد کے نام سے خیر، یار محمد کے نام سے جو ہے انہوں نے محمد دیا. محمد خیر، محمد حجازی لقب ہو گیا. یہ تو ایک قانونی مجبوری ہے، نام تو وہی ہے محمد مکی حجازی. والدین کی قبر پہ قرآن پڑھ سکتے ہیں، پڑھ سکتے. یہ نہیں کہ قرآن لے کے پڑھو، یاد ہے پڑھو، یا گھر میں بیٹھ کے دعا کرو ثواب پہنچاؤ. میرے والدین فوت ہو چکے ہیں، اللہ مغفرت فرمائے. الفاظ بھی نہ زیادہ کیے ہیں. واپس حدود حرم میں اگر آئیں، احرام ضروری ہے، کوئی ضروری نہیں. پاکستان سے مولانا امام الدین سلام عرض کر رہے ہیں، اللہ ان کو خوش رکھے. وعلیہ السلام. کہتے ہیں کہ سماع نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مسئلہ اگر عقیدے کا نہیں ہے تو صحابہ میں اختلاف کیوں ہے؟ تو انہوں نے اختلاف میں ایک دوسرے کو کافر بھی کہا ہے جیسے تم کہتے ہو. یہ مجھے دکھا. اختلاف تو بہت سارے مسائل میں ہیں. کیا ہر حدیث سنت ہوتی ہے؟ نہیں. سنت وہ ہوتی ہے جس پہ عمل ہوتا ہے. حدیث تو فعلی بھی ہوتی ہے، قولی بھی ہوتی ہے، تقریری بھی ہوتی ہے. کہتے ہیں جی کہ میرا ایک ہی بیٹا ہے، شادی نہیں، حالانکہ رشتے بھی آئے ہیں. آپ سے دعا کی درخواست ہے. اللہ ہدایت دے. ہمیں ملتی نہیں، وہ شادی نہیں کرتا. اب یہ وقت بھی دیکھنا تھا. اگر عمرے کا احرام باندھیں، مسجد عائشہ سے جہاں سب برابر ہے. اصل تو وہ عمرہ ہے جو آپ نے اپنے ملک سے کیا ہے، یا مدینہ شریف سے کریں یا طائف سے کریں، وہ میقات کے عمرے ہیں. یہ تو ہل کے عمرے ہیں. لاہور سے بدریہ ریاض آئے، احرام سامان میں تھا، ریاض ایئرپورٹ پر احرام نہ پہن سکے، مکہ ہوٹل میں آ کے سامان رکھ کے بس یہ عائشہ احرام باندھا. ماشاءاللہ دم بھی پڑ گئی اور آپ کا عمرہ بھی نہیں ہوا میقات. یہ تو مسجد عائشہ کا عمرہ ہوا. ایسے عمرے پہ آنے کی کیا ضرورت تھی آپ کو؟ اور جی کپڑے اندر رہ گئے تھے، رہ جائیں. قمیض اتار کے نیت کر لو، شلوار میں بیٹھے رہو، جدہ اتر کے چادریں باندھ لو. نماز کے دوران نمازی کے آگے نہ گزریں. اگر ہم مدینہ پاک میں حاضر ہوتے ہیں سرکار دو عالم کے سلام کے بعد، پھر سیدنا ابو بکر السلام علیکہ یا اول الخلفاء، یا وزیر النبی المصطفیٰ، یا صاحب الغالب المزار رضی اللہ تعالی عنہ، السلام علیکہ یا امیر المومنین عمر بن الخطاب الناطق بالحق والصواب، یا وزیر النبی المصطفیٰ السلام علیکہ ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میری بھانجی
لا علاج بیماری میں اللہ شفا عطا فرما، اللہ ہر بیمار کے رحم فرما. میرا بیٹا 21 سال کا ہے، اس میں بہت غصہ ہے، اس کو کسی اللہ والوں کی صحبت پہ بھیجو، کسی اللہ والے کے ساتھ رہے گا تو پھر ٹھیک ہوگا. امارات میں مسجد کے امام نے پتہ نہیں سامنے والے سلام کر کے، مجھے نہیں پتہ کیا لکھا ہے آپ نے، واقعہ کربلا کے مجرم کون ہیں؟ وہی یزیدی پارٹی جن نے قتل کیا ہے وہ مجرم ہے. دعا میں رونے کو دل کرتا ہے لیکن دل پتھر ہو گئے ہیں، یہ ہمارے گناہوں کی وجہ سے دل سخت ہو جاتے ہیں. استغفار کریں، درود شریف پڑھیں اور اللہ کی نبی کی رحمت دیکھیں. آپ نے فرمایا ان لم تبقوا فتباقوا، اگر رونا نہ آئے تو رونے والی شکل بنا لیا تھا. جو لوگ بہت صحابہ رکھتے ہیں، صحابہ تھے ایمان سے خالد ہیں، اللہ کہتا ہے میں راضی ہو گیا، ان کو ناراضگی ہے. حضرت معاویہ اور حضرت علی رضی اللہ عنہم کی جنگ میں حق پہ کون تھا؟ حق پہ حضرت علی تھے، لیکن حضرت معاویہ نے بھی خطا اجتہادی کی ہے، لہذا وہ بھی گناہگار نہیں ہے. طواف کی وجہ سے میرے پاؤں میں دانا نکل آیا، پھٹ گیا، تو اگر مجھے پتہ نہیں ہوتا کوئی بات نہیں، ہو جائے گا، لیکن احتیاط کریں، پٹی شٹی باندھیں. مینا میں حالت احرام وضو کرتے وقت وضو خانے میں موجود خوشبو والا صابن سے ہاتھ دھوئے تھے، 5-10 ریال خیرات کر دو. عمرے کے احرام میں عورت کے لیے بالکل پردہ ضروری ہے، کپڑا چہرے کے آگے لٹکا کے رکھے. میں نے منت مانی تھی، اب میرا وہ سودا ہو گیا ہے، تو جو منت مانی وہی پوری کرو. باپ کی جائیداد میں 7 مرلے کا گھر تھا، باپ فوت ہو گیا، باقی پیسے 5 بھائیوں نے پتہ نہیں، مجھے اس علاقے کے عالم سے جا کے پوچھو. مغرب کی نماز میں پہلی اور دوسری رکعت چھوٹنے پر امام کے سلام کے بعد پھر آپ کھڑے ہوں گے، فاتحہ پڑھیں گے، سورت پڑھیں گے، بیٹھ جائیں گے، پھر کھڑے ہوں گے، صرف فاتحہ پڑھیں گے. میں نے 2 آدمیوں سے پیسے لینے تھے، ان کا اب کوئی پتہ نہیں ہے، اب پیسوں کا اب کیا کرے، معاف کرے تو کیا معاف ہو جائے گا؟ ہو جائے گا، معاف کیوں نہیں ہو جائے گا. بچے کا نام میں نے میکائل رکھا ہے، ٹھیک ہے، اچھا ہے کہ اسرائیل نہیں رکھا؟ ہم الٹے پلٹے نام رکھتے ہیں، کیا کریں گے؟ پتہ نہیں تعجد کی. مخصوص ایام میں اور حرم کی مسجد یا مسجد کے باہر سینے میں بیٹھ سکتی ہے. طواف ختم کیا، سائی کے بعد دوسرا طواف شروع کر دیا، آدھے چکر کے بعد یاد ہے طواف ختم کر کے سائی کی، غلطی کی تم نے، لیکن اب طواف دوبارہ آپ کو کرنا پڑے گا، جب شروع کر لیا تو واجب ہو گیا. جو لوگ حیات نبی کے منکر ہیں کوئی بات نہیں، اختلاف ہے، صحابہ میں بھی قائل بھی تھے، منکر بھی تھے. میرے ابو نے میری زبردستی منگنی کرا دی ہے، وہاں میں شادی کرنا نہیں چاہتا، اچھی بات ہے کہ نہ کرو، پاگل پن اسی کا نام ہوتا ہے نا. تبلیغی جماعت میں جانا چاہیے، جا کے تجربہ کر لو. میرا بیٹا عمرے کے لیے ابھی اللہ شفا عطا فرمائے، اللہ ہر بیمار کو شفا دے. قبرستان میں قرآن نہ لے جائیں، ویسے یاد ہو تو پڑھ سکتے ہیں. پاکستان سے عمرے کے سلسلے میں جدہ آئے تو کیا احرام کرنا ضروری ہے؟ بالکل ضروری ہے. کام کے سلسلے میں آئے پھر ضروری نہیں ہے. جہاد میں نماز پڑھ سکتے ہیں؟ پڑھ سکتے ہیں، کیوں نہیں پڑھ سکتے ہیں؟
پاکستان ایئرپورٹ پر حملے کی نیت کی تھی، احرام سامان میں بک ہو، جدہ ایئرپورٹ پر باندھا، کوئی حال نہیں، نیت کی تھی وہاں سے تو ٹھیک ہو گیا. عصر کی نماز امام کے پیچھے مقتدی سورت فاتحہ پڑھے، حنفی ہے تو نہ پڑھے، شافی ہے تو پڑھا کرے. اگر ایک آدمی مکے میں کام کرتا ہے، حدیبیہ کام کی غرض سے جاتا ہے، ضروری نہیں ہے عمرہ کرنا. واللہ اعلم ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. اللهم فرج هم المهمومين، نفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين. يا الله بمرض وشفاء تعفرما، يا الله بحياهم وحياة تعفرما، بأولادهم وأولاد الصالح تعفرما، قرض داروں کے قرض ادا فرما. یا اللہ جن کا رزق تنگ ہے ان کے رزق میں برکتیں عطا فرما. یا اللہ حرمین شریفین کی حفاظت فرما. یا اللہ مسلمان جس ملک میں ہیں ان کی جان مال آبرو عزت کی حفاظت فرما. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنۃ عذاب النار. صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. اللہم صلی اللہ. میسج ٹی وی کے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور عمل کے پیغام کو پھیلانے میں ہماری مدد کیجیے. سبسکرائب کرنے کے بعد بیل کے آئیکن پہ کلک کیجیے. آپ کا اپنا میسج ٹی وی.